अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मलिक ज़ाहिज़मान और आप देख रहे हैं MNA न्यूज़ यूट्यूब चैनल। आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि आपको मेरी मालूमात जो हैं वो बर वक्त जो है वो पहुंच सके। आज दो तीन इश्यूज़ पे डिस्कस करना चाहूँगा। एक तो हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त भाई राजा आमर कियानी साहब के जो भाई हैं उनकी नागानी वफ़ात पे गहरे दुख और रंज का इजहार है, क्योंकि पिछले कुछ अरसा पहले ही उनके वाले साहब की भी डेथ हो गई थी बीमारी की वजह से, और ये अचानक मौत जो है वो ये भी एक बड़ा सदमा है जिसमें हम उनके बराबर के शरीक हैं। दूसरा, रमज़ानुल मुबारक के हवाले से आज मैं बताता चलूँ कि तकरीबन मुकम्मल तौर पे जो है इस वक्त कोरोना वायरस से आज़ादी हासिल नहीं हुई। रमज़ानुल मुबारक में इटली में तकरीबन 3 माह हो चुके हैं मुसलमानों ने बाजमात नमाज जुम्मा की अदायगी नहीं की और घरों में ही नमाज़ों का एहतमाम कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो कोरोना के हवाले से आज की डिटेल है वो उससे भी मैं आपको डिटेल बताता चलूँ कि 243 अफराद जो हैं आज हलाक हुए हैं कोरोना वायरस की मद में। तो कोरोना वायरस से जो सेहतयाब अफराद हुए हैं उनकी तादाद 2747 है और जो नए मरीज़ आए हैं वो उनकी तादाद 1327 है। तो ये तो थी आज की कोरोना वायरस के हवाले से। और रमज़ानुल मुबारक के हवाले से मज़ीद मैं ये बताता चलूँ कि जो कोरोना वायरस जो इटली का दूसरा फेज़ चल रहा है उसमें जो शॉप्स खुली हुई हैं उनमें जो है अभी तक कपड़ों की ग्रोसरी वगैरह तो खुल चुकी हैं, कपड़ों की दुकानें और चैंत्रो कमर्चाले जो है वो बड़ी मार्केटें जो हैं वो कपड़ों की खरीदो फरोख्त या जो जूते वगैरह होते हैं उनकी अभी तक नहीं खुली। वो उम्मीद की जा रही है 18 से वो खुल जाएंगी, 18 मई से। और उसके बाद जो है वो हेयर सैलून वगैरह जो हैं वो 1 जून तक उम्मीद की जा रही है खुल जाएंगे। और इस हवाले से जो दूसरे शहरों में दूसरे प्रोविंस में जा रहे हैं वो उनके लिए आटो सर्टिफिका तो बहुत ज़रूरी है। और उसके साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ कि इस पूरे 2 माह 2.5 माह के लॉकडाउन में जो अपने पाकिस्तानी लोग हैं जो इन्होंने फ़र्दन जो है वो कार खैर में हिस्सा डाला और जितने भी यहाँ पे मौजूद पाकिस्तानी हैं उनको भूख प्यास की जो है वो नौबत नहीं आने दी और कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से उनकी इमदाद करते रहे। अगर देखा जाए ओवरऑल तो इटली में जो इस्लामिक सेंटर्स हैं उनका जो रोल है वो बिल्कुल अया हैं। और इसमें अगर क्योंकि इस्लामिक सेंटर से हर मकतबा फ़िक्र जो है वो जुड़ा होता है तो वो मैं इसलिए फ़र्दन कह रहा हूँ। और जो सियासी सरगर्मियाँ हैं या सियासी पार्टी के अफराद हैं जो कि सारा साल अपनी सियासत चमकाते रहते हैं उनके हवाले से मैं कुछ गुफ्तगू करना चाहूँगा। अगर किसी दोस्त को मेरी गुफ्तगू अच्छी ना लगे तो वो रमज़ान के महीने में दरगुजर कर दे, लेकिन सूरत हाल जो एक्चुअल है वही बताता जाऊँगा कि इटली में जितने भी सियासी कारकुनान हैं उन्होंने फ़र्दन इसमें कोई शक नहीं अगर कि वो उन्होंने किया होगा, लेकिन जो एक इज्तमाही तौर पे जो सोसाइटीज़ बनाते हैं, जो ग्रुप्स बने हुए हैं, वो जो प्लेटफार्म हैं जो कहते हैं जी हम मदर्स ऑफ एसोसिएशंस हैं, हम जो है वो पाकिस्तानी कम्युनिटी को हेड कर रहे हैं, उनका किरदार क्या था, उन्होंने क्या किरदार अदा किया एज एक कम्युनिटी लीडरान के तौर पे। एक एसोसिएशन या सोसाइटीज़ जो बनाई हुई हैं, जो पार्टीज़ बनाई हुई हैं, उनका काम क्या था? असल में तो उनका काम था जो कि पाकिस्तान से रवाबत के हवाले से, फ़्लाइट के हवाले से और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए इटली में मौजूद
جو ہے ان کے لیے کوئی میسیجز وغیرہ کوئی ایسے وزیر اعظم ہاؤس سے کوئی جو ہے پریزیڈنٹ ہاؤس سے جو ہے وہ میسیجز آتے اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز کو اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو استعمال کیا جاتا، وہ اسی بیانوں میں لگے رہے اور جو ہے وہ میلہ جو ہے وہ اسلامک سینٹرز جتنے بھی ہیں اور جو ایکٹیو ایسوسیشن ہیں وہ لوٹ کے لے گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیاسی لوگوں کا یہاں پہ کردار کیا ہے، سیاسی پارٹیوں کا کردار کیا ہے، جو کہ بالکل صفر کے برابر ہے۔ اب جو فلیٹس کے حوالے سے شور مچایا جاتا ہے، ادھم مچایا جاتا ہے کہ فلیٹس اٹلی کے لیے کیوں نہیں ایکٹیو ہو رہی، یہ کام اصل تھا ان کا، کیونکہ اس میں اگر پیپر ورک دیکھا جائے تو پیپر ورک کے حوالے سے کونسلیٹ آف میلان اور امبیسی آف پاکستان، ان کے پاس جس نے جا کے اپنا نام اندراج کروانا تھا اسی کی لسٹ بننی تھی، اور اس کے حوالے سے میں پچھلے اپنے ویڈیو میں یہ بات کر چکا ہوں کہ کونسلیٹ جنرل آف میلان چودھری منظور صاحب سے ایک پروگرام میں گفتگو ہوئی تو انہوں نے ڈیٹیل میں بتایا کہ جو پاکستان سے آنے والے امیدوار ہیں جنہوں نے اپنا نام وغیرہ درج کروایا ہے، لکھوایا ہے حکومتی اداروں کو، وہ 50 کے قریب ہیں اور جانے والوں کا 100 کے قریب ہیں۔ اب ہماری عام عوام جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ فلائٹس لندن جا رہی ہیں، لندن سے واپس آ رہی ہیں، امریکہ جا رہی ہیں، امریکہ سے واپس آ رہی ہیں، گلف جا رہی ہیں، گلف سے واپس آ رہی ہیں، تو وہاں مسئلہ جو ہے وہ کوانٹٹی کا ہے۔ اب جو یہاں ہے صورتحال، وہاں پہ تو اصل جو کردار بنتا تھا وہ سیاسی جماعتوں کا بنتا تھا، وہ پیپلز پارٹی والوں کا بنتا تھا، وہ پاکستان تحریک انصاف والوں کا سب سے زیادہ بنتا تھا، پاکستان مسلم لیگ نون کا بنتا تھا، جماعت اسلامی کا بنتا تھا کہ یہ جتنے بھی لیڈر یہاں پہ ہیں یہ آواز بلند کریں، پاکستان میں بیٹھے حکمرانوں کو یا ایوان تک ہی کم از کم بات پہنچا دے کہ وہ اٹلی کی عوام کے لیے کوئی پریزیڈنٹ ہاؤس یا وزیر اعظم ہاؤس سے کوئی جو ہے وہ ایک میسج جو ہے وہ کر دے کہ اٹلی والوں کے دکھ درد میں ہم برابر کے شریک ہیں، یا ہم بہت جلد اٹلی کے لیے اسپیشل فلائٹ چلائیں گے۔ یہاں پہ ایک بات یہ بھی میں شیئر کرتا چلوں کہ جو کونسل جنرل میلان ڈاکٹر منظور صاحب ہے، انہوں نے کہا کہ ہم اسپیشل فلائٹ کا جو ہے وہ اتنا زور نہیں دے رہے جتنا کہ ہم ریگولر فلائٹس کا کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے اب فیز 2 میں چونکہ اٹلی چلا گیا ہے تو اب ریگولر فلائٹ جو ہے وہ ایکٹیو ہونی چاہیے۔ تو اصل کردار جو تھا سیاسی جماعتوں کے یہاں پہ اعلیٰ عہدیداران کا وہ یہ تھا کہ اٹلی کے لیے جو ہے سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے جو ہے وہ فلائٹس کا ارینج کیا جاتا، یہاں پہ ڈیڈ باڈیز پڑی ہوئی ہیں یورپ میں، ان کے حوالے سے جو ہے وہ ارینج کیا جاتا یا کروایا جاتا، اصل کام تو یہ تھا۔ اب اگر یہاں کی کمیونٹی کا دیکھا جائے تو یہاں کی کمیونٹی کے لیے جو صورتحال تھی راشن کے حوالے سے، اور جو صورتحال تھی اس حوالے سے کہ کوئی بندہ بھوکا نہ رہ جائے، کوئی تنگ دستی نہ ہو کسی کو، تو وہ تو آٹومیٹکلی جو اسلامک سینٹرز ہیں وہ جو ہے وہ اپنا نمبر لے گئے ہیں۔ اب یہاں پہ یہ ایک اور سوال بنتا ہے کہ اگر ہر مشکل میں وقت میں یہاں پہ اٹلی میں یا دوسرے ممالک میں اسلامک سینٹرز ہی آگے آتے ہیں اور وہی جو ہے پاکستانی کمیونٹی کی اصل آواز بنتے ہیں، تو کیوں نہ ان کے پلیٹ فارم پہ کام کیا جائے، ان کو آگے لے کے بڑھا جائے، کمیونٹی کو متحد کیا جائے۔ تو یہ 2-3 چیزیں تھیں جو کہ میں آج شیئر کرنا چاہ رہا تھا، اور اس حوالے سے دیکھنا یہ ہے کہ جو چودراہٹ ہے، جو اٹلی کی چودراہٹ ہے، جو کہ بڑے بڑے نعرے لگاتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، جن کے ایم این ایز، جن کے ایم پی ایز وغیرہ جو ہے وہ یہاں پہ وزٹس کے لیے آتے تھے اور ان کو جو ہے وہ عیش و آرام جو ہے وہ دیا جاتا تھا یا پروٹوکول دیا جاتا تھا۔ اب ان کے خود سوچنے کی بات ہے کہ ہم نے پاکستانی کمیونٹی کا جو علم بلند کیا ہوا تھا اب وہ کدھر گیا، اور ہم نے کیا صحیح معنوں میں پاکستانی کمیونٹی کی ترجمانی کی۔
ابھی کے لیے مجھے اجازت دیجیے، نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔